بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. يا رسول الله وصل عليك يا حبيب الله. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانی والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. تم زندہ ہے واللہ تم زندہ ہے واللہ تم زندہ ہے واللہ تم زندہ ہے واللہ. میری چشم عالم سے چھوٹ جانے والے میری چشم عالم سے چھوٹ جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو. کہ راستے میں ہیں جاب جاتا والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آ رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آ. کہاں تم نے دیکھے ہیں چند رانے والے کہاں تم نے دیکھے ہیں چند رانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. کچھ خاص نہیں کوئی پوچھے تم سے کون ہوں میں وہ کہہ دینا کوئی خاص نہیں. ایک دوست ہے سچا پکا سا ایک جھوٹ ہے آدھا سچا سا ایک خواب ادھورا پورا سا ایک پھول ہے روکا سوکھا سا ایک سپنا ہے بن سوچا سا ایک اپنا ہے اندیکھا سا ایک رشتہ ہے انجانا سا حقیقت میں اچھا کوئی پاگل سا دیوانا سا ہے کوئی انجانا سا جیون کا ایسا ساتھی ہے کہ جو دور ہو تو کچھ خاص نہیں کوئی پوچھے تم سے کون ہوں میں تم کہہ دینا کوئی خاص نہیں. دوسری غزل جس کا مان ہے سب یہی آدھائے رکھنے کو مات کرتے. میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر آیا قلم بن گیا ہے خدا کے زبان مخاطب ہے بندے سے پروردگار تو اس نے چمن تو ہی رنگے بہار تو اس نے چمن تو ہی رنگے بہار تو میرا زخم تو ہی پن کا سنگار مصور ہوں میں تو میرا چلتا. یہ صبحیں یہ شامیں یہ دن اور رات یہ رنگی دلکش ہستی کائنات یہ حوروں ملائک اور جن میں کیا ہے مجھے اشرف المخلوقات. میری عظمتوں کا حوالہ ہے تو ہی روشنی ہے اجالا ہے تو فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا.
یہ دنیا جہاں بزمیں آرائیاں یہ محفل یہ میلے یہ تنہائیاں زمین پر تجھے آپ دانا دیا ملے آپ شاروں سے بھی حوصلے پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے یہ پانی ہوا اور یہ شمس و قمر یہ موجو اور ہوا یہ کنارا بھور یہ شاخوں پہ گنجے چٹکتے ہوئے پلک پہ ستارے چمکتے ہوئے یہ سبزی یہ پھولوں بھری کیاریاں یہ پنچھی یہ اڑتی ہوئی تتلیاں یہ شولا یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل کرن یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی ہے اور بھی یہی اعلیٰ ربی کو معذرت دیوان تم میرے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ یہ چہرہ یہ قد اور یہ رنگ و روپ درندوں چرندوں پہ قابو دیا تجھے بھائی دے کر کے بازو دیا بہن دی اور تجھے شریک سفر یہ رشتے یہ ناطے گھرانہ یہ گھر دیے دسویں سپر میں بیٹھے یہ دوست سراتب جیسے تھے استاد یہ اولاد بھی دیے اور دیے والدین علی نام حلیم کا پرین گئے یہ دل و ذہانت کی قبر و نظر یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر اور اس پر کتاب ہدایت بھی دی نبی کی تارے شریعت بھی دی الف لام میم کاف اور عین غین یہ اکل و ذہانت کی شعور و نظر یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر اور اس پر کتاب ہدایت بھی دی نبی کی تارے شریعت بھی دی بس کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے بتا کیا کیا دیر میرے